السلام علیکم، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کو تھم نیل سے ہی پتہ چل گیا ہوگا۔ مولانا آزاد اردو یونیورسٹی، فاصلاتی تعلیم سے کریں بی اے ایم اے ڈپلوما اور بی ایڈ۔ جی، اس کی نوٹیفیکیشن آ چکی ہے، اس کا اشتہار آ چکا ہے۔ مولانا آزاد اردو یونیورسٹی، داخلہ اعلانیہ جولائی 2019 سیشن، اور نظامت فاصلاتی تعلیم، یعنی ڈسٹینس سے جو کورس آپ کو کرنا ہے وہ آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ کورسپونڈنس کورس جس کو کہتے ہیں، فاصلاتی تعلیم، گھر بیٹھے بیٹھے آپ کورس کر سکتے ہیں۔ تو ایم اے اردو، تاریخ اور عربی سے آپ کر سکتے ہیں، اس میں 2 سال لگے گا، 2 سال کا وقت لگتا ہے اس میں۔ اور بی ایڈ بھی آپ فاصلاتی طرز سے کر سکتے ہیں، جس میں بھی 2 سال لگتا ہے۔ اس کے علاوہ 3 سالہ بی اے، بی کام، بی ایس سی، بی ایس سی فزیکل سائنس وغیرہ، یہ بھی آپ کر سکتے ہیں، اور اس میں آپ کو 3 سال لگے گا۔ 1 سال کے کورس ہیں ڈپلوما ان ٹچ انگلش، ڈپلوما ان جرنلزم اینڈ ماس کمیونیکیشن، یہ 1-1 سال کا کورس ہے۔ اس کے ساتھ 6 مہینے کا بھی کورس ہے، سرٹیفکیٹ کورس سب ہے جو آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ تو اب یہ پروسپیکٹس اور آن لائن درخواست فارم 19 مئی 2019 سے یونیورسٹی کے ویب سائٹ پہ موجود رہے گا، تو یہاں سے آپ مکمل جانکاری لے سکتے ہیں۔ جو بھی امیدوار ہیں، یہاں جو ہیلپ لائن نمبر دیا گیا ہے، ہیلپ لائن نمبر سے بھی آپ اس میں بات کر سکتے ہیں، جانکاری حاصل کر سکتے ہیں۔ اور خاص بات یہ کہ بی ایڈ میں داخلہ لینے والے طلبہ و طالبات کی آخری تاریخ ہے، فارم بھرنے کی آخری تاریخ ہے 15 جون 2019، جبکہ بی ایڈ کے علاوہ جو بھی کورسز ہیں ان کی آخری تاریخ ہے 1 اگست 2019۔ تو اس کو یاد رکھ لیں۔ یہ ان بچے اور بچیوں کے لیے بہت خاص ہے جنہوں نے اس سال انٹر کا امتحان دیا ہے اور ابھی انہوں نے کہیں داخلہ نہیں لیا، اور داخلہ کہیں ہو بھی نہیں رہا ہے، تو وہ یہاں سے بھی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، اگر آپ کوئی اگر آپ کو دل کرے، شوق ہو تو۔ اور مدرسہ بورڈ کے بھی طلبہ و طالبات کے لیے یہ بہت ہی اچھا موقع ہے، کیونکہ یہ اردو یونیورسٹی ہے اور بہت ویلیو ہے یہاں کے سرٹیفکیٹ کا، اس لیے آپ یہاں سے کورس کر سکتے ہیں۔ چلیے، آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔